بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دو زیر کی تختی ہے بیٹا، دو زیر کی تختی ہے، وہ شروع کرتے ہیں۔ پہلے ہم نے پچھلی ویڈیو میں دو زبر کی تھی، چلے شروع کرتے ہیں۔ با زیر بی، با دو زیر بن، با دو زیر بن، تا دو زیر تین، سا دو زیر سین، جیم دو زیر جن، حا دو زیر حن، خا دو زیر خن، دال دو زیر دن، ذال دو زیر ذن، را دو زیر رن، زا دو زیر زن۔ اگر آپ کو سمجھ نہ آئے نا تو آپ پیچھے کر کے ویڈیو پھر دیکھ لیا کریں، ٹھیک ہے نا۔ سین دو زیر سن، شین دو زیر شن، صاد دو زیر سن، ضاد دو زیر ظن، قاف دو زیر طن، ضاد دو زیر ظن، عین دو زیر عن، غین دو زیر غن، فا دو زیر فن، قاف دو زیر قن، کاف دو زیر کن، لام دو زیر لن، میم دو زیر من، نون دو زیر نن، واو دو زیر ون، ہا دو زیر ہن، حمزہ دو زیر ان، یا دو زیر ین، تا دو زیر تن، قا دو زیر طن، سا دو زیر سین، سین دو زیر سن، صاد دو زیر سن، حا دو زیر حن، ہا دو زیر ہن، ذال دو زیر ذن، زا دو زیر زن، ضاد دو زیر ظن، ضا دو زیر ظن۔ یہ پہلے والا ضاد ہے، جو سین کے بعد پہلا ہے وہ ضاد ہے، دوسرا ضوئیں ہے۔ عین دو زیر عین، حمزہ دو زیر ان، قاف دو زیر قن، کاف دو زیر کن۔ آگے مشق ہے، مشق دیکھیں اس کی۔ عین زبر ع، میم زبر ما، عما دال دو زیر دن، عمدن۔ آگے وقف آمد، حمزہ پیش او، کاف پیش کو، لام دو زیر لن، اکلن۔ آگے وقف اکل، حا زیر حی، جیم زبر جا، جیم دو زیر جن، حجاجن۔ آگے وقف حجج، لام زبر لا، ہا زبر ہا، با دو زیر بن،
لہبن آگی وقف لہب فا پیش فو را پیش رو شین دو زیر شین فروشین آگی وقف فروش صاد پیش سو حا پیش حو فا دو زیر فن صحفن آگی وقف صحف خا زبر خا با زبر با را دو زیرن خبرن آگی وقف خبر سین پیش سو را پیش رو را دو زیرن سرورن آگی وقف سرور غین زبر غا ضاد زبر غا غضا با دو زیر بن غضب آگی وقف غضب خا پیش خو لام پیش لو قاف دو زیر قن خلق آگی وقف خلق ضا پیش ضو لام زبر لا زولا لام دو زیر لن زلل آگی وقف زلل با زیر بی قاف زبر قا بقا با زبر با بقبا سین دو زیر سن بقبس آگی وقف بقبس را زبر را با زبر را زبر را قاف زبر قا رقا با زبر با رقبا تا دو زیر تن رقبتن آگی وقف رقبہ. اس کا آگی وقف کرنا ہے رقبہ، اس پہ ایسے وقف کریں گے رقبہ. ہا پیش ہو میم زبر ما زا زبر زا ہوں مازا تا دو زیر تن ہوں مازا تن آگی وقف ہوں مازا. لام پیش لو میم زبر ما زا زبر زا لو مازا تا دو زیر تن لو مازا تن آگی وقف لو مازا. نون زبر نا فا زبر فا نفا قاف زبر قا نفقا تا دو زیر تن نفقاتن آگی وقف نفقا. با زیر بی دال زبر دا بیدا میم دو زیر من بدمن آگی وقف بدم. کاف زبر کا دال زیر دی کاذی با دو زیر بن کاذبن آگی وقف کاذب. تو یہ تختی مکمل ہوگی، آگے انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں اگلی تختی کور کریں گے.